کتنا محروم ہوں میں، کتنا میسر ہے مجھے، ذرہ صحرا ہے مجھے، قطرہ سمندر ہے مجھے۔ کچھ شامیں ایسے ڈھلتی ہیں کہ سورج کے ساتھ ساتھ ہمارا دل بھی ڈوب جاتا ہے۔ ڈوبا سورج تو اگلی صبح پھر نکل آتا ہے، مگر جو دل ایک بار غروب ہو جائے پھر کبھی طلوع نہیں ہوتے۔